मरदम शुमारी में नाइंसाफ़ी की गई, बलोच इलाकों की आबादी कम ज़ाहिर की गई, क्वेटा शदीद मुतासिर हुआ है। अरकान बलूचिस्तान असम्बली का इजहार ख़याल। बलूचिस्तान में 257 बुनियादी मराकज़ सेहत की सिर्फ कागज़ों में मौजूदगी का इंकशाफ। सीस्तान में मुसल्लह अफराद ने झड़प में मकामी इंटेलिजेंस चीफ को हलाक कर दिया। आज मई की 16 तारीख है, दिन मंगल, और इस वक्त बलूचिस्तान में शब के 10 बज रहे हैं। बलूचिस्तान अफेयर्स की उर्दू न्यूज़ बुलेटिन सरशप अहवाल के साथ मैं हूँ मकबूल नासिर। शपवशबात। रुकन असम्बली अहमद नवाज़ बलूच ने कहा है कि क्वेटा में ऐसे भी इलाके हैं जहां अब तक मरदमशुमारी का अमला नहीं पहुंच सका है। मरदमशुमारी के अमले को न तो कोई तरबियत फराम की गई और न ही मज़कूरा टैब के इस्तेमाल में उन्हें कोई महारत हासिल थी। सरियाब की आबादी को कम ज़ाहिर किया गया है, जिसकी पुरज़ोर मज़म्मत करता हूँ। रुकन बलूचिस्तान असम्बली आरिफ जान मोहम्मद हसनी ने कहा है कि खारान और वाशुक में गुज़िश्ता मरदमशुमारी के दौरान हालात मखदूश होने के बायस वहाँ सही तरीके से मरदमशुमारी नहीं हो पाई। ताहम हालिया मरदमशुमारी में वहाँ की आबादी में इजाफा हुआ है। HDP के रुकन असम्बली कादिर अली नाइल ने कहा है कि गुज़िश्ता दिनों इंटरनेट सर्विस की बंदिश के बायस डिजिटल मरदमशुमारी में इस्तेमाल होने वाली एप्लीकेशंस भी गैर फ़ाल हो गई थी, जिसके बायस 4 से 5 रोज़ ज़ाय हुए हैं। असम्बली ने करारदाद मंजूर की थी कि मरदमशुमारी के अमले को डबल मुआवजा अदा किया जाए, मगर इस पर भी अमल दरामद नहीं हो सका है। दुक्की में 11 दिनों से कानकुन फंसे हुए हैं, अब तक रिस्क्यू नहीं किए गए। अरकान असम्बली पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के रुकन नसरुल्लाह ज़ीरे ने तवज्जो दिलाओ नोटिस पेश करते हुए कहा है कि वज़ीर बराए महकमा माइंस एंड मिनरल की तवज्जो एक अहम मसले की जानिब मबज़ूल करवाना चाहता हूँ कि 4 मई 2023 से दुकी के इलाके में 2 कानकुन कोयला खान में फंसे हुए हैं, मगर 11 रोज़ गुजरने के बावजूद फंसे हुए कानकुनों को रेस्क्यू नहीं किया जा सका है, जिससे महकमा माइंस की बेहिसी और गफलत ज़ाहिर होती है। लिहाजा महकमा माइंस ने इस बाबत अब तक क्या इक़दाम उठाए तफसील फराहम की जाए। उन्होंने कहा है कि लोग कानकुनी से अरबों रुपए कमा रहे हैं। महकमा माइंस बलूचिस्तान में मौजूद है, लेकिन मज़दूरों के लिए सहूलियत न होने के बराबर हैं। गवर्नर बलूचिस्तान मलिक अब्दुल वली खान काकड़ की गहरी दिलचस्पी और भरपूर कोशिशों से हायर एजुकेशन कमीशन ने यूनिवर्सिटी ऑफ तुर्बत के 1 मेगावाट के सोलर प्रोजेक्ट के लिए फ़ंड्स जारी कर दिए हैं। गवर्नर बलूचिस्तान मलिक अब्दुल वली खान काकड़ ने गुज़िश्ता माह इस्लामाबाद में HEC के चेयरमैन प्रोफेसर डॉक्टर मुख्तार अहमद के साथ होने वाली मुलाकात में जामे तुर्बत के सोलराइजेशन मनसूबे का मामला उठाया था। मुलाकात के दौरान गवर्नर बलूचिस्तान ने चेयरमैन HEC से कहा कि वो जामे तुर्बत के सोलर प्रोजेक्ट के लिए जल्द अज जल्द फंड जारी करें, जिस पर चेयरमैन HEC ने गवर्नर बलूचिस्तान को मतलूबा फंड्स जल्द जारी करने की यकीन दहानी कराई। और हाल ही में HEC ने यूनिवर्सिटी के सोलर प्रोजेक्ट के पहले मरहले के लिए फंड्स जारी कर दिए हैं। बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने गैस बिलों में इजाफी चार्जेस वसूल करने से रोक दिया। बलूचिस्तान हाई कोर्ट के जस्टिस मोहम्मद कामरान खान मुल्लाखैल और जस्टिस सरदार अहमद हलीमी पर मुश्तमिल बेंच ने सार्फिन को भेजी जाने वाली प्रीवियस बैलेंस स्टैंडर्ड व दीगर गैर कानूनी चार्जेस को फौरी तौर पर गैस बिलों से निकाल कर उन्हें नए बिल्स भेजने का हुक्म देते हुए सेक्रेटरी पेट्रोलियम, चेयरमैन ओगरा और मैनेजिंग डायरेक्टर सुई सदरन गैस कंपनी को अगली समाअत पर तलब कर लिया है। बलूचिस्तान में 257 बुनियादी मराकज़ सेहत की सिर्फ कागज़ों में मौजूदगी का इंकशाफ हुआ है। बलूचिस्तान में 1661 अस्पतालों व BHUs में 257 अस्पतालों के कागज़ों में मौजूदगी और 656 तिबी मराकज़ जुज़वी तौर पर फ़ाल होने का इंकशाफ हुआ है। आलमी अदारे सेहत की बलूचिस्तान में सेहत की सहूलियात से मुतालिक रिपोर्ट में कहा गया है कि सरकारी आदाद शुमार के मुताबिक कागज़ों में 1661 अस्पताल, बुनियादी मराकज़ सेहत और रूरल हेल्थ सेंटर और दीगर तिबी मराकज़ हैं। 257 तिबी अदारों का वजूद सिरे से ज़मीन पर नहीं है। 1404 तिबी मराकज़ और अस्पतालों का जायज़ा रिपोर्ट आलमी अदारे सेहत ने जारी किया है। रिपोर्ट के मुताबिक 8 अस्पतालों और तिब्बी मराकज़ मुकम्मल तबाह हालत में हैं, जिस पर बजट और अद्वियात जारी हो रही हैं, और 140 तिब्बी मराकज़ गैर फ़ाल हैं, जिस पर अरबों रुपए बजट जारी हो रहा है। 656 तिब्बी मराकज़ जुज़वी तौर पर फ़ाल हैं और 220 तिब्बी मराकज़ जुज़वी तौर पर
پہنچ میں ہیں۔ جوب ڈویژن میں 68 طبی ادارے غائب ہیں۔ دوسرے نمبر پر ہیں نصیر آباد جس کے 20 طبی ادارے غائب، 16 سی بی ڈویژن میں، 13 مکران ڈویژن میں، 9 کوئٹہ ڈویژن، 13 رخشان ڈویژن اور 9 طبی ادارے قلات ڈویژن میں زمین سے غائب ہیں۔ کوئٹہ میں مردم شماری میں 1 ماہ کی توسیع کی جائے، آل پارٹیز کانفرنس کا مطالبہ۔ سردار بہادر خان یونیورسٹی نوشکی کیمپس کی طالبات کا فیسوں میں اضافے کے خلاف شاہراہ پر دھرنا۔ سردار بہادر خان ویمن یونیورسٹی کیمپس کی فیسوں میں اضافے کے خلاف طالبات نے شاہراہ پر دھرنا دے کر ٹریفک معطل کر دی۔ ان کا مطالبہ تھا کہ فیسوں میں اضافے کا فیصلہ واپس لیا جائے، بصورت دیگر کلاسز سے بائیکاٹ کیا جائے گا۔ عمران خان کو 1 گھنٹے میں چھوڑ دیا، بلوچ لاپتہ افراد برسوں بعد بھی بازیاب نہ ہوئے۔ سردار اختر جان مینگل۔ بلوچستان نیشنل پارٹی کے مرکزی سربراہ سردار اختر جان مینگل نے پاکستان میں کشیدہ حالات کی ذمہ داری سیاستدانوں سمیت عدلیہ اور ملٹری و سول اسٹیبلشمنٹ پر عائد کرتے ہوئے فیکٹ فائنڈنگ کمیشن بنانے کا مطالبہ کیا ہے، جبکہ وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے چیف جسٹس کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل کو ریفرنس بھجوانے کی تجویز دے دی ہے۔ سردار اختر جان مینگل نے کہا ہے کہ جن حالات کی نشاندہی ہم 50-60 سال پہلے کرتے تھے، اس وقت سب ہم پر ہنستے تھے اور اس وقت آپ ہم پر غداری کی تہمت لگاتے تھے۔ انہوں نے کہا کہ ملک کی آبادی کے ساتھ ساتھ آپ کے غداروں کی تعداد بھی بڑھتی جا رہی ہے۔ صرف عدلیہ نہیں، اس پارلیمنٹ نے بھی دوہرا معیار اپنایا ہوا ہے۔ ہمارے اکابرین کو جیل میں رکھا گیا، اسی شاہراہ دستور پر بلوچستان سے مسنگ پرسنز کے لواحقین آئے تھے۔ ان ججوں کو ان بچوں کی آواز سنائی نہیں دے رہی تھی، ان کو تو کسی بھی جج نے جا کر تسلی نہیں دی، جبکہ عمران خان کو تو 1 گھنٹے میں پیش کرنے کا حکم دیا گیا۔ سیستان ہاش میں مسلح افراد کے ساتھ جھڑپ میں مقامی انٹیلیجنس چیف ہلاک۔ مغربی بلوچستان سیستان کے شہر ہاش میں مسلح افراد کے ساتھ جھڑپ میں مقامی انٹیلیجنس چیف یاسر عبداللہ ہلاک ہو گیا۔ اس سے قبل سیستان بلوچستان سرحد سے متصل علاقے میں مسلح افراد کے ساتھ لڑائی میں 1 کرنل سمیت 3 پولیس اہلکار ہلاک اور 6 زخمی ہوئے تھے، جبکہ فروری 2019 میں پاسداران انقلاب کی بس پر ایک خودکش حملے میں کم از کم 27 گارڈز ہلاک ہوئے تھے۔ اس حوالے سے مزید تفصیل موصول نہ ہو سکی۔ اوشاپ اور گرد و نواح کے علاقوں میں طویل دورانیہ کی لوڈ شیڈنگ کے خلاف عوام کا گریڈ اسٹیشن میں احتجاج۔ سی پیک شاہراہ پر دھرنا دے کر بند کرنے کا فیصلہ۔ اوشاپ اور نواحی علاقوں میں بجلی کی مسلسل غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے خلاف منگل کو علاقہ مکینوں نے گریڈ اسٹیشن اوشاپ کا گھیراؤ کر کے شدید احتجاج کیا اور کس کو حکام کے خلاف نعرہ بازی کی۔ مظاہرین نے کہا کہ ایس ای کیس کو جھکرانے کی تمام شرائط و ضوابط اور 10 لاکھ جرمانہ پورا کرنے کے باوجود اوشاپ میں مسلسل لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔ اگر آج رات تک شرائط کے مطابق بجلی کی لوڈ شیڈنگ پر قابو نہیں پایا گیا تو کل بدھ سے سی پیک شاہراہ پر دھرنا اور گریڈ اسٹیشن اوشاپ سے پنجگور کے بریکر کو غیر معینہ مدت کے لیے بند کیا جائے گا۔ عالمی اور علاقائی خبریں۔ ایران میں گیس کی اہم تنصیب پر مزدوروں کی ہڑتال، 8 افراد گرفتار۔ ایران میں حکام نے ملک کے جنوب میں گیس کے ایک اہم مقام پر مزدوروں کی ہڑتال کی قیادت کے الزام میں 8 افراد کو گرفتار کر لیا ہے۔ عالمی ذرائع ابلاغ کے مطابق مقامی نائب گورنر اکبر پورت نے بتایا کہ جنوبی پارس منصوبے میں مزدوروں کی ہڑتال کے 8 اہم رہنماؤں کو انٹیلیجنس سروسز نے گرفتار کر لیا ہے۔ جنوبی پارس ناش ڈوم میگا فیلڈ میں قریباً 40,000 افراد کام کرتے ہیں۔ یہ دنیا میں گیس کا سب سے بڑا معلوم ذخیرہ ہے جسے ایران قطر کے ساتھ شیئر کرتا ہے۔ مائیکروسافٹ کے شریک بانی بل گیٹس عرصے سے دنیا کے امیر ترین افراد کی فہرست کا حصہ ہیں، مگر ان کی زندگی کا سب سے بڑا پچھتاوا کیا ہے؟ اس بارے میں انہوں نے خود ایک یونیورسٹی کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے بتایا۔ ناردرن ایروزونا یونیورسٹی کی ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے بل گیٹس نے کہا کہ انہیں باپ بننے اور بوڑھا ہونے تک یہ احساس نہیں ہوا کہ کام سے آگے بھی زندگی میں بہت کچھ موجود ہے۔ انہوں نے کہا کہ جب میں جوان تھا تو تعطیلات پر یقین نہیں رکھتا تھا، مجھے ویکینڈ پر یقین نہیں تھا اور اپنے ارد گرد موجود ہر فرد کو گھنٹوں کام کرنے کے لیے مجبور کرتا تھا۔
بل گیٹس نے مائکروسافٹ کو تشکیل دینے کے لیے ہارورڈ یونیورسٹی میں اپنی تعلیم کو چھوڑ دیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ مائکروسافٹ کے ابتدائی دنوں میں وہ کام اور زندگی کے درمیان توازن کی اہمیت کو سمجھ نہیں سکے تھے، اسی لیے ہمیشہ ان ملازمین پر نظر رکھتے تھے جو جلدی چلے جاتے تھے یا دفتر میں دیر تک موجود رہتے تھے۔ بل گیٹس نے کہا ہے کہ آپ نوجوان اس سبق کو سیکھنے کے لیے میری طرح لمبے عرصے تک انتظار نہیں کریں، اپنے رشتوں کو مضبوط بنانے کے لیے وقت نکالیں، اپنی کامیابیوں کا جشن منائیں اور اپنی ناکامیوں کے اثر سے نکلیں۔ ان کا کہنا تھا کہ جب ضرورت ہو کام سے وقفہ لیں، اپنے ارد گرد افراد پر سختی نہ کریں اور جب انہیں ضرورت ہو تو مدد کریں۔ مائکروسافٹ کے شریک بانی نے نوجوانوں کو مشورہ دیا کہ اپنی زندگی کے دوران کیے جانے والے فیصلوں کو جانچنے کے لیے وقت لیں اور سیکھنے کے عمل کو ہمیشہ جاری رکھیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہو سکتا ہے کہ اس وقت آپ بہت زیادہ دباؤ محسوس کر رہے ہوں تاکہ کیریئر کے لیے درست فیصلہ کر سکیں۔ آپ کو یہ احساس ہو سکتا ہے کہ یہ فیصلے ہمیشہ کے لیے ہوتے ہیں، مگر یہ خیال درست نہیں۔ کل یا اگلے 10 برسوں میں آپ جو کچھ کریں گے اس کا اثر ہمیشہ کے لیے نہیں رہے گا۔ بل گیٹس نے کہا ہے کہ اپنے دوستوں پر انحصار کریں اور ایسے منصوبوں پر کام کریں جو بڑے مسائل جیسے موسمیاتی تبدیلی کو حل کر سکیں۔ یہ تھیں اب تک کی اہم خبریں۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہماری ویب سائٹ اور یوٹیوب چینل وزٹ کریں۔ اس بلیٹن کے ایڈیٹر تھے قمبر مالک بلوچ اور تکنیکی ایڈیٹر تھے عمر کریم بلوچ۔ مجھے بلوچستان افیئرز کی ٹیم کے ساتھ اجازت دیجیے۔ شب و شبات۔